ہے, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, مت دنیا فی الآخرہ, یہ دنیا کیا ہے آخرت کے سامنے, سوائے یہ کہ تم میں سے کوئی انگلی سمندر میں ڈبائے کیا لے کر آئے گی, جتنا انگلی لے کر آئے گی یہ صرف دنیا کی زندگی ہے, اور جو سمندر میں بچ گیا وہ آخرت کی زندگی ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو دنیا کی زندگی ہے اس میں کوئی کروڑ پتی ہے اور کوئی غریب ہے, لیکن یہ میٹر نہیں کرتا ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے وہ سمندر, کہ کوئی اگر انگلی ڈبا کر کے بچہ آ گیا بولے میں نے انگلی ڈبا لیا, ہم کہیں گے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اصل تو سمندر ہے اور وہ سمندر آخرت ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ دنیا کی زندگی کی طرف امپورٹنس دیتے ہیں لیکن آخرت کی طرف نہیں امپورٹنس دیتے. اور صحیح بات کیا ہے کہ یہ دنیا صرف ایک ایگزام ہے, صرف ایک امتحان.